اب میں آپ کو فائٹولاکا اچھا فائٹولاکا کے ساتھ یہ ایک انگلی سے اٹھی ہے ایک آپ کی اٹھی ہے حضور کل آپ نے کہا تھا رک ڈیزیز کے بارے میں کس کے متعلق رکس ہاں حضور میں نے وہ دیکھا تھا اس میں لکھا ہوا ہے کہ دانت کے خلا میں ورم ٹھیک ہے لیکن وہ دانت کے خلا کے سمے میں ضرور نہیں آئی دانت کے اندر خلا یا دانت کے ساتھ جو خلا تھے میرا خیال ہے وہ جو کیویٹی جس میں دانت فکسڈ ہوتا ہے کیونکہ جو نقشہ آگے کھینچا ہے وہ سارا وہی ہے نرم ہے ہاں جی بالکل وہ ساری کیویٹی متورم ہو جاتی ہے جی جی ہے ہاں بتائیے evidenced by inflammation of the gums right resorption of bone and formation of pockets around the teeth right wo hi cheez hai described by ji to wo Psorinum usme bahut achhi hai Psorinum ki jisne bataya tha na maine aapko aur isi se samajh aati hai ki ye maine jo cancer ka maine kaha hai ye jo horn ka cancer theek kar sakti hai dawa wo bhi isi tarah pocket hoti hai uske gird اس لیے وہ غالباً ٹیتھ کے کینسر میں بھی مفید ہوگی وقت پہ دی جائے تو اس بیماری کا علاج ہے اور دوسرے کینسر بھی جو میں نے کہا ہے نا مثلاً پروسٹیٹ کے اس میں بھی سوچنا چاہیے اب وقت ختم ہو گیا اس لیے میں اجازت چاہتا ہوں آگے انشاءاللہ آئندہ ایک ڈاکٹر صاحب کا بھی پاکٹ لیکچر آنے والا ہے ٹھیک ہے خدا حافظ السلام علیکم